ویلڈن ایس ایچ او تھانہ سٹی سرائے عالمگیر ڈی پی او گجرات صحیح توصیف حیدر کی خصوصی ہدایت پر اور ڈی ایس پی سرائے عالمگیر مدثر اقبال کی زیر نگرانی جرائم پیشہ افراد اور پتنگ فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ بابر زمان بٹ ایس ایچ او تھانہ سٹی سرائے عالمگیر اور محمد یوسف اے ایس آئی نے دوران گشت مخبر خاص کی اطلاع پر اوکب تھانہ سٹی سرائے عالمگیر سے نعمان شہزاد قوم کھوکر سکنا نئی آبادی سرائے عالمگیر کو پتنگیں فروخت کرتے ہوئے گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا ہے۔ تشفین اختر، عالمگیر نیوز، سرائے عالمگیر۔